ہے چھاگلوں کی چھاؤں میں یہ نظم و انتظام، عباس و قاسم و علی اکبر لیے ہیں جام، بڑھ بڑھ کے پی رہے ہیں سبھی اجدہام میں، دیکھے کوئی یہ ہر پہ توجہ کا اہتمام، بے چینیوں کو راہ دکھائی ہے چین نے، کھولی ہے مشق ہر کے لیے خود حسین، یہ بند دیکھیے گا، کھولی ہے مشق ہر کے لیے خود حسین نے، لب کی تری جو لب سے گلو تک پہنچ گئی، کھولی ہے مشق ہر کے لیے، بند دیکھیے گا بتدریج، لب کی تری جو لب سے گلو تک پہنچ گئی، ایک لہر تھی جو دل کے سبو تک پہنچ گئی، ایک لہر تھی جو دل کے سبو تک پہنچ گئی، احسان شناز دل تھا نہ رد کر سکا وہ رو جو آنکھ میں اتر کے لہو تک پہنچ گئی، میں نے اس کے تھا کچھ بد ظاہرے چھوڑنے پڑے مجھے، اس کی شخصیت ایسی ہے کہ وہ ایک باکردار آدمی ہے، لب کی تری جو لب سے گلو تک پہنچ گئی، ایک لہر تھی جو دل کے سبو تک پہنچ گئی، احسان شناز دل تھا نہ رد کر سکا وہ رو جو آنکھ میں اتر کے لہو تک پہنچ گئی، جاگی لہو میں قدر شہ مشرقین کی، پہلی تھی ہر کے دل پہ یہ دستک ہوتے ہیں، لب کی تری جو لب سے گلو تک پہنچ گئی، ایک لہر تھی جو دل کے سبو تک پہنچ گئی، احسان شناز دل تھا نہ رد کر سکا وہ رو جو آنکھ میں اتر کے لہو تک پہنچ گئی، جاگی لہو میں قدر شہ مشرقین کی، اور پہلی تھی ہر کے دل پہ یہ دستک، بعض ایسے پہلو ہیں جن کا ذکر بہرحال ضروری ہے، سیراب جب کے لشکر حر ہو گیا تمام، اس ہم کلام غیب سے حر نے کیا کلام، یہ بند اگرچہ پڑھنا نہیں چاہ رہا تھا کہ طویل نہ ہو جائے، لیکن ایک دو بند ضروری ہیں، واقعہ کا تسلسل، سیراب جب کے لشکر حر ہو گیا تمام، اس ہم کلام غیب سے حر نے کیا کلام، حاکم کا حکم ہے کہ نہ جائیں کہیں حسین، کوفے چلیں کہ بس ہے وہی منزل قیام، ساما بہم ہے آپ کی ہر رد کے واسطے، ہمراہ فوج ہے اسی مقصد کے واسطے، فرمایا شے نے حر سے نرک ظلم سے ملا، فرمایا شے نے حر سے ملا، حاکم کا تو سفیر ہے کوفے کی راہ ناپ، رکھ کر لے جامے اسپ حسینی پہ اپنا ہاتھ، بولا یہ حر کہ جا نہیں سکتے یہاں سے آپ، ہوں ذمہ دار تخت کے ہر اعتماد کا، یہ خط نہیں ہے حکم ہے ابن زیاد کا، یہ خط نہیں ہے حکم ہے ابن زیاد کا، دیکھیے تھوڑے تھوڑے گوشے میں نکالے، تیور بدل کے حر کو پکارے شہ زماں، تیور بدل کے حر کو پکارے شہ زماں، کیوں چاہتا ہے روئے تیرے غم میں تیری، سیور بدل کے ہن کو پگا، ایک درود کی رنگ، سیور بدل کے ہن کو پکارے شہ زمان، کیوں چاہتا ہے روئے تیرے غم میں تیری ماں، اس مختصر کلام کی تیزی کے سامنے اب ہر پہ آ پڑی ہے کہ بولے وہ ناگہاں، اب ہر پہ آ پڑی ہے کہ بولے وہ ناگہاں،
لیکن یہ دل کی رو کہ خاموشی سے کام لے، جرات نہ تھی کہ مادر سرور کا نام لے۔ جرات نہ تھی کہ مادر سرور کا نام لے۔ کیا یہ سکوت، کیا یہ سکوت وجہ تھی خوف و ہراس کی؟ کیا یہ سکوت وجہ تھی خوف و ہراس کی، یا ایک کڑی تھی سلسلہ حق اساس کی؟ کچھ زاویہ بدل کے بھی اس ابتدا کو دیکھ، کیا خوب ابتدا ہے ہرے خوش قیاس کی؟ تکرار تھے نہ تلخیے بیجا سے ابتدا، ہے یہ ترانے فاطمہ زہرا سے ابتدا، ہر کا سفر ہے رش سے تطہیر کی طرف۔ ہر کا سفر ہے رش سے تطہیر کی طرف، خواب گراں سے خواہش تعبیر کی طرف، بچ کر فضائے شام زوال یزید سے جانا ہے صبح نصرت شبیر کی طرف۔ شامل جو ہے مگر سپہ بدقماش میں، اس وقت در بدر ہے سحر کی تلاش میں۔ شامل جو ہے مگر سپہ بدقماش میں، اس وقت در بدر ہے سحر کی تلاش میں۔ وقت نماز آ گیا سر پر جو بے گمان، دیکھیں وقت نماز آ گیا سر پر جو بے گمان۔ دیکھیے مجھے کہنا پڑے گا، بیچ میں تقریر بار بار اچھی نہیں ہوتی، میں کہتا ہوں ہم زیادہ متاثر ہیں آج کا دور، اتنی تعلیم ہو رہی ہے۔ یقین کیجیے پڑھیے علماء کی کتابیں، امام نماز پڑھا رہے ہیں اور پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، فوج یزید کے کئی لوگ نماز پڑھ رہے ہیں آپ کے پیچھے۔ یہ اب ہمارا حال ہے کہ ہم اپنے ذرا سے مخالف کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ وقت نماز آ گیا سر پر جو بے گماں، دی حکم شاہ پر بن مسروق نے اذان، واقف جو لا الہ سے تھا گوش حق نیوش، ہر کا عمل بھی بن گیا خود اس کا ترجمہ، سوز عمل جو قلب و نظر میں سما گیا، ہر بھی وہی نماز جماعت میں آ گیا، ہر بھی وہی نماز جماعت میں آ گیا۔ دیکھیے لو ختم ہے نماز وہ مجمع بھی چھٹ گیا، ہر بھی پھر اپنی فوج کی جانب پلٹ گیا۔ جاری تھی جب نماز تو مرکز کے ساتھ تھا، جب ہو چکی نماز تو مرکز سے، ختم ہے نماز وہ مجمع بھی چھٹ گیا، ہر بھی پھر اپنی فوج کی جانب پلٹ گیا۔ جاری تھی جب نماز تو مرکز کے ساتھ تھا، جب ہو چکی نماز تو مرکز سے ہٹ گیا۔ ہے دور جو مولی میں وحدت کی یاد سے، ہر ہے کہ پھر جدا ہے صفے اتحاد سے، لیکن سفر جو اصل سفر سے قریب ہے، لیکن سفر جو اصل سفر سے قریب ہے، ہے بے خبر اگرچہ خبر سے قریب ہے، لیکن سفر جو اصل سفر سے قریب ہے، ہے بے خبر اگرچہ خبر سے قریب ہے۔ یہ کہہ رہی ہے ذہن کی مدھم سے روشنی، شمع یقین تاکہ نظر سے قریب ہے، لب پر نہ حرف تلخ نہ رخ پر جلال ہے، اب ہر کی گفتگو میں بھی ایک اعتدال ہے، اب ہر کی گفتگو میں بھی ایک اعتدال ہے۔ کہتی ہے یہ واقعے کی تسلسل نہیں ہے، کہتی ہے یہ حسین سے لکنت زبان کی، جو دل میں ہے اسے نہیں حاجت بیان کی، ماں بہن میرے آپ کے طے ہو مگر یہ بات، ہو اختیار راہ کوئی درمیان کی، وہ راہ کوئی ہو وہ کہیں بھی پناہ ہو،
کوفے کی راہ ہو نہ مدینے کی راہ ہو، ٹھیک ہے، کوفے کی راہ اس رائے پر، یہ حر کے الفاظ ہیں جو میں نے کتابوں سے عرض کیے، وہ شاعری میری ہے۔